मेरे बंधुओं को जाकर मेरे साथ पूछा कि मैं उनका रब हूं और सिर्फ मैं ही उनका रब हूं, वो मेरे बंदे हैं, मैं उनका खालिक हूं, मैं ही उनका राज़िक हूं, माबूद हूं। हर नबी ने अपने अपने दौर में अपनी अपनी कौम के सामने अल्लाह की वहदानियत को बयान किया। 17वें सिपारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वमा अरसलना मिन कब्लिका मिन रसूल, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे पहले जितने रसूल आए, इल्ला रूही इलैहि, उनकी ड्यूटी और नहीं थी मगर ये हमने उनकी तरफ वही की, अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून, कि हर रसूल ने, हर पैगंबर ने, हर नबी ने अपनी अपनी कौम के सामने, अपनी अपनी उम्मत के सामने, अपने अपने दौर में सब ने एक ही मसला, जो इब्तदाई मसला, बुनियादी मसला, वो सब का एक ही मुश्तरक था, ला इलाहा इल्ला आना फाबुदू, एक अल्लाह के सिर्फ उसी की इबादत की जाए, उसी की बंदगी की जाए। चुनाचे नबियों ने, रसूलों ने, पैगंबरों ने अपने अपने दौर में अपनी अपनी ड्यूटी को पूरा किया और फरीजा नबुव्वत को निभाया। सब तो आखिर दे अंदर नबियां दे इमाम, रसूलां दे ताजदार, इमामुल क़िबलतैन, सैयदुल कौनैन, जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, उन्होंने भी रब ने एहो ही हुक्म दिता कि मेरे बंदियां नूं जाकर मेरी तौहीद समझाओ, मेरी जात समझाओ, मेरा तारफ कराओ, मेरे नाल उन्हां दा ताल्लुक कायम कराओ। और अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम नूं रब ने कुरान अता किया और कुरान पाक अंदर जगह जगह इस मसले को बयान किया। पहले सिपारे अंदर सूरत फातिहा के अंदर अल्लाह अपनी रबूबियत का ऐलान कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन, कि ओ रब है सारे जहानों का पालन वाला, सारे जहाना दा इक्को ही रब, सारे जहाना दा रब्बिल आलमीन, तमाम जहानों का पालने वाला एक अल्लाह। फरिश्तिया दा जहान, इंसाना दा जहान, जिन्नात दा जहान, हशरातुल अर्ज, अर्श फर्श, सारी कायनात दा इक्को ही रब अल्लाह। अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन, फरमाया वो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला। कभी अपना तारुफ इस तरह कराया, हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु, ओ अल्लाह
جس تے سوا ہور کوئی رب نہیں، کوئی معبود نہیں، الا ہو مگر وہی، الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز. اے رب اپنی صفات کا ذکر کر رہے ہیں کہ میں بادشاہ، میں ساریاں حمد و ثنا دا مالک میں ہاں، غالب بھی میں ہاں، زبردست بھی میں ہاں، المتکبر، ساریاں بڑائیاں میرے واسطے. سبحان اللہ عما یشرکون. فرمایا وہ اللہ پاک ذات ہے شریکوں سے. عما یشرکون، فرمایا میرا کوئی ساتھی نہیں، میرا کوئی شریک نہیں. تین آیتاں کٹھیاں سورہ حشر دیاں. ویسے تے ہور بھی جگہ جگہ تے اللہ اپنا تعارف کروا رہا ہے. ایتھے تین واری کٹھیاں آیتاں اندر خالصتاً رب نے صرف اپنی شان بیان کی. هو الله الذي لا إله إلا هو، هو الله الذي، هو الله، هو الله الذي قال الله لا إله إلا هو. فرمایا جس دے سوا ہور کوئی معبود نہیں، لا الہ. وہ جڑا کلمہ پڑھتے ہیں، جڑا کلمہ سارے نبیاں کا اکو ہی کلمہ، کلمے کا دوسرا حصہ بدلیا، دوسرا جز بدلتا رہا، لیکن کلمے کا پہلا جز اکو ہی رہا. جدو کائنات بنی تے اختتام قیامت تک کلمہ اکو ہی. آدم علیہ السلام آئے لا الہ الا اللہ، آدم صفی اللہ، نوح علیہ السلام آئے لا الہ الا اللہ، نوح نجی اللہ لا الہ الا اللہ، ابراہیم خلیل اللہ. سارے نبیاں دا مشترکہ مسئلہ، بنیادی مسئلہ کہ رب تو سوا ہور کوئی معبود، اس تو سوا ہور کوئی رب نہیں، اس تو سوا ہور کوئی خدا نہیں، سجدے دے لائق نہیں. لا الہ الا ہو. الخالق الباری المصور، خالق پیدا کرنے والا، بنانے والا رب. اللہ تو کتھے کتھے بنانا ہے، روشنیاں اندر، اجالے اندر. فرمایا نہیں نہیں، میں صرف اجالے اندر نہیں بناتا، میں ہنیرے اندر، ماں دے پیٹ اندر بھی میں ہی شکلا بنانا، تے اس اندھیرے اندر مینوں کوئی مخالف
میں انسان دیا صورت صرف انسان دیا نہیں بنائیا حیوان دیا بنائیا میں جانور دیا بنائیا میں کائنات دے نقشے بنائے رنگ و رنگ بنائے گل و پھول بنائے درخت بنائے سمندر بنائے پہاڑ بنائے میں ایک کائنات بنا رہا اللہ کہتا ہے میں کلے بنا رہا میرا کوئی مددگار کوئی بھی نہیں سی پہلے نقشہ بھی کوئی نہیں کہتے ہیں نا نقشہ لیا اس طرح کا بنوانا ہے تو نقشہ لیا واہ رب تیری شان سبحان اللہ واہ اللہ تیری قدرت واہ اللہ تیری بے نیازی اللہ کہتا ہے نقشے تے بعد چھوڑ گئے پہلا نقشہ کہنا دا میں رب بغیر نقشے کو بناواں گا آسمان بنائے نے ایک آسمان پھر دوجا پھر تیجا چوتھا پنجواں سات آسمان اتنے بڑے انہاں دے تھلے کوئی پلر نہیں کھلارے ہوئے نے ایک کدوں دے کھلوتے نے اج تک رنگ اندر فرق نہیں آیا یہ آسمان ڈگے کوئی نہیں اللہ کہندا ہے او غیر مسلم او میری ذات دا منکر اور کیڑی دلیل منگے گا کہ رب ہے یا نہیں ہے اللہ کہندا ہے مینو دس اس آسمان کس نے کھلاریا ہویا ہے یہ اپنے آپ کا نہیں کھلوتا کسی نے پڑیا ہویا بھی نہیں تھلے کوئی ٹیک نہیں سہارا نہیں ایک چھوٹا جہا کمرہ بنائیے تو جناب وہ گارڈر تو کیا کچھ بنا دے ورنہ وہ تھلے پہلے دیوارا ورنہ کوٹے کی چھت کمرے کی بچ آ پڑی ایک نہیں ایک دے اتنے پھر ہو رہا سوار ستواں چھٹے دے نہیں دکھتا چھٹواں پنجوے دے نہیں دکھتا کھلوتے ہوئے رے اللہ اللذی رفع السماوات صرف آسمان نہیں چاند میں بنایا سورج میں بنائے ستارے میں بنائے کمبے میں بنائے درخت میں بنائے سمندر میں بنائے پہاڑ میں بنائے دریا بنا کے پانی میں چلایا ہے اے زمین بنائی ہے یہ دے تھلے پانی رکھے آئے سبحان اللہ زمین اور نیچے پانی پانی کے اوپر کیا ٹھہرتا ہے اللہ کہتا ہے بنا دیتا ہے ایڈے اتنے کوٹھیاں بنا ایڈے اتنے بنگلے بنا ایڈے اتنے کارخانے بنا جن مرضی ایڈے اتنے کام کر کہ جتھے تیرا دل کرتا ہے اتھے پمپ لا کے پانی کٹ جتھے دل کرتا ہے پانی سردی کا موسم ہوگا تو نیچے سے گرم آ جائے گا بولو تو صحیح نا گرمی کا موسم ہوگا تو تھوڑی دیر چلانے کے بعد بولو اے فریج ٹھنڈے گرم والے جڑے نظر نہیں آتے رب آخدا ہے اے ذرا سوچنا اے کون لگا رہے کون لگا رہے اتنا میٹھا پانی سمندر ہے قرآن پاک میں ہے سمندر اور وہ کائنات کے اندر موجود ہیں پانی دونوں کٹھے چل رہے ہیں درمیان میں نہ کوئی دیوار ہے نہ پردہ ہے کوئی چیز نہیں ہے ادھر والا پانی ادھر نہیں آتا ادھر والا پانی ادھر نہیں جاتا اللہ کہتے ہیں آپ نہیں ہو رہا رب کی دی مرضی نال ہو رہا ہے وَإِذَا قَضَى
انسان چل رہا ہے میرے امر نال، حیوان چل رہا ہے میرے امر نال، کائنات کھلوتی ہوئی ہے میرے امر نال، درخت چل کھڑے ہوئے نے۔ جدو میں چاہاں گا ایک منٹ دے اندر کائنات نو ختم کر دیا۔ اگر میں قرآنی دلیل دیتا جاؤں، قرآن ہی پڑھتا جاؤں، تو یہ ذرا مشکل ہو جائے گا آپ کے لیے۔ میں آپ کو آسان دلیل دیتا ہوں۔ امام اعظم ابو حنیفہ کہو رحمت اللہ علیہ، جڑا صحابہ دا شاگرد ہے، امام ابو حنیفہ جن کے ہم سارے تقلید کرنے والے ہیں، انہوں نے کسی نے جا کے دسیا وہ پادری ہے، پادری کیمونس دہریا، رب دی ذات دا ہی منکر، وہ آتا ہے رب ہے ہی کوئی نہیں، ایک کائنات آپ پہ بن گئی اپنے آپ، کوئی یہ بنانے والا کوئی نہیں، رب ہے تو بخاؤ کتنے ہے، چیلنج تو چیلنج کر رہے ہیں۔ صحابہ دے شاگرد نے فرمایا میدان لگاؤ، میں نبی دا امتی آواں گا تے رب دی ذات دے اُتے دلائل وکھاواں گا، میں ثابت کراں گا رب دے قرآن وچوں، نبی دے فرمان وچوں۔ وہ کہندے جی قرآن حدیث تے مندا نہیں، امام ابو حنیفہ کہندے نے اچھا عقلی دلائل مندا ہے تے میں عقلی دلائل پیش کراں گا۔ قرآن حدیث تے مندا نے، میدان سج گیا، مسلمان بھی جمع، کوشیوں مناقص کے کمونسٹ کے لوگ بھی جمع، وقت مقرر ہو گیا، اتنے بجے مناظرہ شروع ہو جائے گا۔ امام ابو حنیفہ کہو رحمت اللہ علیہ جان بوجھ کے لیٹ آئے، دیر نہ آئے، انہوں نے دہریا نے شور مچایا، دیکھو تڑا امام نہیں آیا، وقت دی پابندی نہیں کی تھی، جھوٹ بولیا، یہ ہویا وہ ہویا، مسلمان پریشان نظر آئے۔ کافی دیر دے بعد امام صاحب تشریف لے آئے، انہیں کہا دی پہلے گل ہے تو سو لیٹ کیوں آئے، تسی تے کہندے ہو ٹائم دی پابندی ہے۔ امام صاحب نے ہن ایتھوں گل شروع کر لئی، رب دی ذات دے سمجھاؤن دا انداز ہی بدل لیا۔ اچھا تھا بولا قرآن حدیث نو دے او مندا ہی کوئی نہیں سی نا، ورنہ قرآن دے وچ بھی اللہ دی تعریف موجود ہے جگہ جگہ۔ امام صاحب نے فرمایا بھائی، کیونکہ وہ دہریا کہتا سی بھائی اے کائنات اب پہ بڑھ گئی ہے اب پہ۔ امام صاحب تشریف لے آئے، قرآن پڑھتے ہیں بدیع السماوات، وہ اس کو مانتا نہیں ہے، آپ نے عقلی دلائل دی، فرمایا بھائی میں آ رہا سی، رستے اندر سمندر آ گیا، سمندر تے کوئی کشتی نہیں، کوئی پل نہیں، کوئی لنگن دا رستہ ہی کوئی نہیں سی، تے میں رک گیا، سمندر دے کنارے ویکھیا ایک درخت نظر آیا، درخت کسے نے نو کٹیا نہیں، اپنے آپ او کٹیا گیا، تھوڑی دیر دے بعد اپنے آپ ہی اودی کشتی بن گئی، تختے آپے بن گئے، آپ پہ ہی جڑ گئی، آپ پہ ہی وہ کیل بھی لگ گئے، کوئی انہوں چلان والا نہیں سی، اپنے آپ ہی چلدی چلدی میرے کول آ گئی، تے میں وہ اتنے بیٹھ کے سمندر دریا تلاش کر کے پتا منایا، دیر ہو گئی۔ گل سمجھ آ رہی؟ وہ کہندے نے ویکھو جی امام ابو حنیفہ انہوں کہندے ہو یہ جھوٹ بول رہے، درخت آپ پہ کٹیا گیا، اسی نہیں من دے، توجہ کرنا، آپ پہ کٹیا گیا، آپ پہ نہیں کٹیا جاتا، انہوں کسے نے کٹیا ہونا ہے، آپ پہ تختے نہیں بن دے، کسے نے عہدے تختے بنائے ہونے نے۔ امام صاحب کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں، آپ پہ کشتی کہ آپ پہ بن دے، کہ آپ پہ نہیں بن دی، یہ غلط کہہ رہے ہیں۔ آکھو آکھو سبحان اللہ، امام صاحب نے کسی گلتے لے کے آ رہے ہیں نا، کیونکہ قرآن حدیث نو دے او من گئی نہیں سی نا، دے لیا اب پہ کائنات بن گئی، اب پہ
اور اگر دی بڑی کائنات تے بعد اچ ا چھوٹی دی پہلے تشتی ہم نے بنا لی ہے نا سبحان اللہ بولو تو صحیح نا سبحان اللہ آپ پہ درخت کٹیا گیا آپ پہ تختے نکلے آپ پہ کل ٹھک گئے آپ پہ چلنا لگ پئی آپ پہ میرے کول آ گئی آپ پہ اور اگر دی اسی نہیں مان دے امام صاحب نے فرمایا نہیں نہیں اے نہیں ہویا اگر دے ایویں نہیں ہو سکتا فرمایا نہیں ہو سکتا کہتا نہیں ہو سکتا امام صاحب نے آکھا پھر اپنے عقل دا علاج کر اے ظالم ایک چھوٹی جی کشتی اپنے آپ نہ بن سکتی ہے نہ چل سکتی ہے ایڈی وڈی کائنات آپ بن گئی ہے بولو تو صحیح نا اے کائنات آپ بن گئی چھوٹی جی کشتی تو نہیں منتا کہ درخت آپے نہیں کٹیا وہ ضرور کسی نے کٹیا ہے مستری نے بنایا ہونا ہے تختی تختے تختے تے کشتی تیار تے اس آسمان آپے بن گیا اے زمین آپے بن گئی اے سمندر آپے بن گئے رات آپے آ جاندی ہے دن آپے آ جاندا ہے بارش آپے آندی ہے دھوپ خود بخود یہ ستارے یہ سیارے تو ایک کشتی نہیں مانتا تو میں کیسے مان جاؤں اتنی بڑی کائنات کو بنانے والا بھی ایک ہے اور اس کا نام ہے اللہ سبحان اللہ اچھا آپ ہو نا سبحان اللہ وہ کون ہے اللہ وہ کون ہے اللہ اللہ پہ کلا اللہ پہ کلا کلا اور کوئی نہیں مشکل کشا بولو حاجت روا کائنات بناؤن والا بچے دین والا سارا کچھ کرن والا اچھی آنکھو نا ہر جگہ موجود حضرت سلطان باہو کہو اچھی آنکھو نا جڑے اولیاء نو منتے ہو بولو امام الاولیاء حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ سچا ولی سلطان العارفین کیا فرما رہے نے یقینم دری عالم لا معبودا الا هو سبحان اللہ یقینم دری عالم او دا ترجمہ کیتا گیا ہے نا یقین مکمل کامل ایک ہر ثابت ہوئی ہوں سلطان باہو رحمت اللہ نال یقین مکمل کامل ہے ایک ہر ثابت ہوئی ہوں دعا جہانی حاضر ناظر اے اللہ باج نہ کوئی ہوں سبحان اللہ یہ سلطان باہو رحمت اللہ اللہ باج حاضر ناظر اللہ باج نہ کوئی ہوں ہر وقت ہر گھڑی ہر آن ہر جگہ تے جڑا عرش تے بھی ہوئے بیت وقت فرشاں تے بھی ہوئے ہر وقت غیر ملک اندر بھی ہوئے پاکستان اندر بھی ہوئے بیت وقت جڑا مسجد اندر ہوئے جڑا گھر دے اندر موجود ہوئے جڑا بازار اندر موجود ہوئے جڑا شہر اندر موجود ہوئے بیت وقت دیہات اندر بھی ہوئے ہر جگہ ہوئے سلطان باہو فرما رہے نے او ہے ایک اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یقینم دری عالم لا معبود الا هو ولا موجودا فی الکونین ولا مقصودا الا هو سبحان اللہ میں آپ کو ایک ہی دلیل دیتا ہوں ٹائم تھوڑا رہ گیا ایک ہے اودی قدرت ایک ہے اودا قانون قدرت یہ بھی اودا ہی ہے کماؤ کھاؤ
پھل لگاؤ پودا، اس کو پانی دو پھر بوٹا اگے گا اور اس پہ پھل لگے گا، یہ بھی اسی کا ہے۔ یہ قانون قدرت ایک ہے، پھر کلی قدرت۔ اے زکریہ علیہ السلام آئے نے سیدہ مریم کے کمرے میں، کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا، بے موسم پھل او پھل پہ ہوئے نے، او فروٹ پہ ہوئے نے جنہاں دی موسم ہی کوئی نہیں۔ یہ قرآن کا تیسرا سپارہ، کیڑا تیسرا؟ رزقا، اے مریم تیری ظاہری کفالت میرے ذمے ہے، میں کنڈا لگا کے جانا، تو بیت المقدس واسطے تیری امی نے تینوں وقف اودو کر دیتا سی، حالے تو اپنی امی دے پیٹ اندر سی۔ او مریم، قال یا مریم انا لکی ہذا، ایک پھل کتھوں آئے نے، کہاں سے آئے، کس نے لا کر دیے، اور ان کا موسم بھی نہیں، یہ بازار میں نہیں، یہ شہر میں نہیں، کہاں سے آئے، ان کی تو دنیا میں موسم ہی کوئی نہیں۔ اگے سیدہ مریم عیسیٰ پیغمبر دی امی بول کے کہندی ہے، قالت ہوا من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے آئے ہیں۔ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بے شک وہ جس کو چاہے بغیر حساب کے رزق دے۔ وہ کہاں سے آتے تھے؟ جنت سے۔ بولو انہوں کا موسم ہی کوئی نہیں سی، او پھل، او ثمرات، او فروٹ جناب مریم کے کمرے میں پائے گئے، اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے۔ یہ قدرت کہ میں ان اسباب کا، میں رب محتاج، میاں بیوی کا مسئلہ نکاح والا بھی اسی نے بنایا۔ اللہ کہتا ہے اے نہ سوچنا، میاں بیوی ہون گے تے پھر بچے ہون گے، میں اے بھی میں ہی بنایا، میں بنا کے، لیکن میں پھر بھی محتاج نہیں ہاں، میں رب اس تے بغیر بھی کراتا بھی کا دیرا۔ بولو یا اللہ تم نے ایسا کیا ہے؟ فرمایا ہاں۔ بولو تو صحیح نا۔ سولہواں پارہ قرآن کا، سورت مریم۔ اسماعیل صاحبہ کے نام پر سورت ہے، یہ عیسیٰ نبی کی اما ہے۔ اللہ کہتے ہیں اگر کوئی شک بھی کرے گا تو کافر ہو جائے گا، کیونکہ نبیاں دیا ماواں پاک ہوتی ہیں۔ نبی کی بیٹی بھی پاک، والد بھی پاک، والدہ بھی پاک، نبی کے صحابہ بھی پاک، نبی کی آل بھی پاک، نبی کا مصلی بھی پاک، نبی کا روزہ بھی پاک۔ یہ عیسیٰ پیغمبر کی امی ہے، شادی نہیں ہوئی، کنواری ہے۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے مکانا شرقیا، غسل کرنے کے لیے علیحدہ چلی گئی، علیحدہ، ادھر کوئی نہ۔ کیا دیکھا؟ انسانی شکل میں ایک آدمی مریم کی طرف بڑھ رہا ہے۔ انی منک ان کنت تقیا، اگر تیرے اندر کوئی خوف خدا ہے تو ادھر کیا لینے آ رہا ہے، میں تو غسل کرنے آئی ہوں۔ آن والا بندہ نہیں سی، جڑا نہیں سی، اے تے جبریل، قال انما انا رسول ربک،
میں اس کا بھیجا ہوا رسول کا لفظ ہی مانا بھیجنا بھیجا ہوا اچھا کیا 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 لینے آئے توجہ توجہ سیدہ مریم کی شان ویکھو حالانکہ جبریل نبیاں کول آتے ہیں چاہتا آکھو نا جبریل کدے کول آتے ہیں مریم نبی تو نہیں ہے نا باپ دامن ہے نبی کی امی ہے آ رہے ہیں کول کھڑے ہو گئے کیوں آئے ہیں کیا پیغام ہے لِأَحَبَ لَكِ غُلَامًا غُلَامًا زَكِيًّا مجھے اللہ نے بھیجا ہے آپ کو بیٹے کی خوشخبری سنانے آیا ہوں اللہ آپ کو بیٹا دے گا قَالَتْ أَنَّى يَكُونُ لِي غُلَامٌ وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرٌ وَلَمْ أَكُ بَغِيًّا آج تک مجھے کسی انسان نے چھوا تک نہیں ہاتھ تک نہیں لگایا میں اتنی پاک دامن برائی میں نے نہیں کی دو وجہ ہوتی ہے اولاد کے لیے یا نکاح ہو یا برائی ہو میں ان دونوں چیزوں سے پاک ہوں میرا بیٹا وہ کیسے ہوگا اگے جبریل آخدا ہوئے گا وہ اپنی قدرت نال پیدا کرے گا یہ قرآن کی بات ہے کوئی شک ہو سکتا ہے بولو نبی کی اما ہے میں اس کو دہرا نہیں رہا صرف آپ کو دلیل پیش کر رہا ہوں کہ رب انج بھی کرتا ہے تو رب انج بھی کر لیتا ہے وہ کسے شاید محتاج ہے بولو تو صحیح نا ہاں موٹر نہ بھی ہوئے پانی پھر بھی دے سکتا ہے نکاح نہ بھی ہوئے تاوی عیسیٰ علیہ السلام نو اپنی اممہ دی گود اندر بٹھا بھی سکتا ہے تے سر تے نبوت دا تاج بھی پہنا سکتا ہے آگیا وقت سیدہ مریم کا پیٹ بڑا ہو گیا حاملہ ہو گئی حاملہ ہو گئی اللہ کا قرآن کہتا ہے پہاڑوں کی طرف نکل گئی پھر وہ وقت آیا جب ولادت کا وقت عیسیٰ پیغمبر کے دنیا میں تشریف آوری کا بالکل ٹائم پورا ہو گیا شرف اتنی آ رہی ہے میرا نکاح نہیں ہوا میرا نکاح نہیں ہوا لوگ کیا کہیں گے کھجور دے سکے مڑ دے تھلے آگے بہنی تے رو کے کی کہندی ہے قالت یا لیتنی مت قبل ہذا وکنت نسیا منسیا کاش میں جمدی مر جاندی مت قبل اس سے پہلے لوگ مجھے بھول جاتے کیا کہیں گے لوگ اللہ کہتا ہے نہ گھبراؤ اے مریم اے سکے مڑ نو ہلا سکے مڑ نو تازہ کھجوراں ڈگن گیا پانی کا چشمہ بھی جاری کر دیتا سارا انتظام عیسیٰ پیغمبر پیدا ہو گئے گود اندر اٹھایا پہاڑا دی طرف جواب آیا نانا مریم چل قوم دے گھول جانا ہے رب پچھن گے مینوں ایک کیدہ بیٹا ہے اسی تینوں عبادت خانے کرے اسی اے پتر چکے لے آئیے اللہ میں کیا کھانگی اللہ کہتا ہے مریم آج تو نہ بولی جیڑا آ رہا ہے آپ پہ ہی بولے گا عرش والے آگے بولن تا ٹائم ہی کوئی نہیں حالے تین دن تک آئے قالو کیفا ہائے ہائے قرآن کو صدقے جا پوری تصویر کھینچ کے رکھ دی ہے اللہ کی قسم اگر آپ اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھے اور سمجھے کیسے بولے گا ساری دنیا کٹھی ہو گئی ایک جو پھڑ کے کھچ دے کہندے سی بڑی ولیا بڑی نیک عورت آلے کو پتر چھکے لے انہوں سٹیاں بھی کوئی نہیں ایدا نکاح کوئی نہیں ایدی شادی کوئی نہیں دستی کیوں نہیں چپ کھلو دی ہوئی ہے رب آکھیا نبی دی اممہ آج تو نہ بولی
ਇਹਨੂੰ ਬੁਲਾਵਾਂਗਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੋਲਣ ਦਾ ਮੌਸਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਬੁਲਾਉਣ ਤੇ ਜਦੋਂ ਆਵਾਂ ਬਗੈਰ ਮੌਸਮ ਤੂੰ ਵੀ ਬੋਲ ਦੇ ਦੇ। ਆਪੇ ਉੱਠਿਆ ਮਰੀਮ ਨੇ ਆਪੇ ਉਹਨੇ